अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, पिछले चंद दिनों से सोशल मीडिया पर एक अजीब किस्म की बेचैनी है और उसकी वजह वो कुछ सफ़ात हैं जो मुबैना तौर पर मुराद सईद की किताब के बताए जा रहे हैं। अब मुराद सईद साहब कहाँ हैं? क्योंकि वो ख़ुद तो मंजर आम पर नहीं आए, लेकिन उनके नाम से मंसूब ये तहरीर एक ऐसा पंडोरा बॉक्स खोल रही है जिसने बड़े बड़ों की नींदें हराम कर दी हैं। आज के व्लॉग में हम सिर्फ उन सफ़ात का जिक्र नहीं करेंगे, बल्कि हम उन कड़ियों को जोड़ने की कोशिश भी करेंगे जो शहीद अरशद शरीफ की शहादत से शुरू होकर 9 मई के हंगामों और फिर सियासतदानों की गिरफ्तारियों तक जाती है। तो दिल थाम कर बैठें, क्योंकि आज हम उन हकाइक की तह तक जाने की कोशिश करेंगे जिन्हें शायद दबाने की कोशिश की गई थी। दोस्तों, जो सफ़ात लीक आउट हुए हैं मुराद सईद साहब की किताब में, तो उनमें से हम सबसे पहले जहां से हम स्टार्ट कर रहे हैं वो अरशद शरीफ शहीद साहब का जिक्र है। यहाँ मुराद सईद साहब मुबैना तौर पर लिखते हैं कि अरशद शरीफ साहब एक सहाफ़ी नहीं थे, बल्कि वो इस सिस्टम के लिए सबसे बड़ा ख़तरा बन चुके थे। अब किताब के मुताबिक जो मुराद सईद साहब ने लिखी है, उसके मुताबिक अरशद शरीफ साहब के पास कुछ ऐसे सबूत थे कि जिनसे हमें ये पता चल सकता था कि बैरूनी मदाखलत को अंदरूनी सहूलतकारी फराहम की गई। इसमें एक ख़ास वाक़या लिखा है कि जब अरशद शरीफ साहब को धमकियां मिल रही थी तो उन्होंने मुराद सईद साहब से रब्ता भी किया और कहा कि फाइलों को महफूज कर लो, शायद अब मैं ज़्यादा देर तक ना रहूं। अगर हम इस बात को मान लेते हैं और उस वक्त के हालात को देखते हुए हम ये अज्यूम कर लेते हैं कि अरशद शरीफ साहब का मुल्क से भागना, पहले दुबई फिर कीनिया जाना, ये कोई इत्तेफाक तो नहीं था। मुराद सईद साहब ने उस वक्त भी कई बार प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में ये इशारा दिया था कि अरशद साहब के पास, शहीद अरशद शरीफ के पास कुछ ना कुछ हसास मालूमात हैं। अब आगे सफ़ात में ये भी दावा किया गया है कि अरशद शरीफ की शहादत के पीछे वही किरदार थे जिन्होंने इनकी इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग से खतरा लाक था। इनकी इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग से खतरा लाक था। तो यहाँ ये बात मुकम्मल होती है कि अरशद शरीफ की जान इसलिए ली गई ताकि वो सच सामने ना आ सके, जो आज इन सफ़ात की सूरत में हमारे सामने है। अब जब सच बोलने वालों को रास्ते से हटा दिया गया, तो अब अगला स्टेप क्या था? तो अब अगला स्टेप जो था, उस आवाज़ को हमेशा के लिए दबाना जो सड़कों पर गूंज रही थी। और यहीं से शुरू होती है 9 मई की वो कहानी जो मुराद सईद साहब ने अपने सफ़ात में बयान की है। अगर हम इसका क्लाइमेक्स देखें पूरी गेम का, कि अरशद शरीफ साहब की शहादत एक आगाज़ था और 9 मई इस पूरे खेल का क्लाइमेक्स था। अब 9 मई क्या था? सच, साजिश या रद्द-ए-अमल? अब आते हैं इस मौजू की तरफ कि जिसने पाकिस्तान की सियासत का रुख बदल दिया, यानी कि 9 मई। इन सफ़ात में मुराद साहब एक बहुत ही संगीन दावा करते हैं। वो लिखते हैं कि 9 मई कोई अवामी गुस्सा नहीं था, बल्कि एक प्लांटेड ऑपरेशन था।
کتاب کے مطابق پی ٹی آئی کے ورکروں اور لیڈرشپ دونوں کو جان بوجھ کر مخصوص جگہ کی طرف جانے دیا گیا تاکہ بعد میں اسے پارٹی کے خلاف چارج شیٹ کے طور پر استعمال کیا جا سکے۔ اس میں جنرل باجوہ کے دور کے فیصلوں کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ کیسے اسٹیبلشمنٹ کے اندر کچھ لوگ اس بات پر تلے ہوئے تھے کہ عمران خان صاحب کے بیانیوں کو ہر قیمت پر کچلنا ہے۔ آگے مراد سعید صاحب لکھتے ہیں کہ 9 مئی کے فوراً بعد گرفتاریاں شروع ہو گئی۔ وہ یہ بھی لکھتے ہیں کہ جو لسٹیں تھیں وہ پہلے سے تیار تھیں، گرفتاریوں کی جو لسٹیں بنتی تھیں وہ پہلے سے بنائی گئی تھیں، بس ایک بہانے کا انتظار تھا۔ اور پھر ختیجہ شاہ سے لے کر عالیہ حمزہ تک اور یاسمین راشد سے لے کر ہزاروں گمنام ورکرز تک، ان سب کو جس طرح اٹھایا گیا، مراد سعید صاحب کی کتاب کے مطابق اور ان کی مطابق یہ ایک منظم انتقام ہے، اور وہ اپنی کتاب میں اسے منظم انتقام قرار بھی دیتے ہیں۔ اب اگر اس کی اتھینٹیکیشن دیکھیں تو جس تیزی سے سی سی ٹی وی فوٹیجز غائب ہوئی، جس طرح مخصوص لوگوں کو ٹارگٹ کیا گیا، وہ ان صفحات میں لکھی باتوں کو وزن دیتا ہے۔ یعنی 9 مئی وہ ہتھیار تھا جس سے تحریک انصاف کے پورے ڈھانچے کو توڑنے کی کوشش کی گئی۔ لیکن سوال یہ ہے، کیا یہ سب صرف ایک سیاسی بدلہ تھا یا اس کے پیچھے کچھ اور بھی تھا؟ اب کتاب کے اگلے صفحے پر مراد سعید صاحب ان کرداروں کو بھی بے نقاب کرتے ہیں جو اس پورے کھیل کے ماسٹر مائنڈ تھے۔ ناظرین، ان صفحات کا ایک بڑا حصہ باجوہ صاحب کے گرد بھی گھومتا ہے۔ مراد سعید صاحب لکھتے ہیں کہ جب عمران خان کی حکومت تھی تو تب سے ہی باجوہ صاحب نے اپنا رخ بدلنا شروع کر دیا تھا۔ اس میں سب کچھ اچانک سے نہیں ہوا۔ اس میں کچھ ملاقاتوں کا ایسا ذکر ہے کہ جہاں تلخ کلامی بھی ہوئی ہے، اور جہاں سے یہ نئی گیم شروع ہوئی کہ ہم نیوٹرل ہیں، اور یہاں سے نیوٹرل کا ڈرامہ شروع ہو گیا۔ مراد سعید صاحب دعویٰ کرتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے اپوزیشن کو گرین سگنل دیا، جس کے بعد طریق عدم اعتماد آئی، اور یہی نہیں بلکہ حکومت جانے کے بعد جو کریک ڈاؤن ہوا اس کی ڈوریاں بھی کہیں نہ کہیں وہاں سے ہل رہی تھی۔ اگر ہم ان تمام باتوں کو ایک کوزے میں بند کریں تو تصویر یہ بنتی ہے ارشد شریف کی شہادت سے لے کر 9 مئی کے ڈرامے اور پھر پی ٹی آئی لیڈرشپ کی قید و بند تک، یہ سب کچھ ایک ہی رسی میں پرویا گیا ہے۔ مطلب مراد صاحب کے جو لیک شدہ پیجز ہیں ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ یہ لڑائی صرف کرسی کی نہیں تھی، بلکہ یہ لڑائی اس سچ کی تھی جسے دبانے کے لیے پورا نظام ایک پیج پر آ گیا تھا۔ تو دوستو، یہ تھا ان تمام حقائق کا نچوڑ جو اب تک مبینہ طور پر سامنے آیا۔ دوستو، میں نے پوری کوشش کی ہے ایمانداری سے آپ کو ایک ایک واقعہ، اس کی گہرائی، اس کے پیچھے چھپے کردار اور ان کے بارے میں مکمل تفصیل بتاؤں۔ یہ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے، ان باتوں میں کتنی سچائی ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ مراد سعید کی یہ کتاب آنے والے وقت میں کوئی بڑا انقلاب لائے گی؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، کیونکہ آپ کی رائے میرے لیے بہت اہم ہے۔ ویڈیو کو شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔